बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की वफ़ात के चंद रोज़ बाद ही तहरीक लबैक पाकिस्तान में इख्तलाफात शुरू हो चुकी हैं, तनाज़ात शुरू हो चुके हैं। इस हवाले से पीर अफजल कादरी ने अल्लामा साद हुसैन रिजवी जो कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के नए अमीर भी हैं, नए सरबराह भी हैं और नौजवान क़यादत भी हैं, उनकी सरबराही पर और उनकी क़यादत पर पीर अफजल कादरी ने सवालात उठा दिए हैं, इतराज़ात उठा दिए हैं और उन्होंने अल्लामा साद हुसैन रिजवी पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात ऐड किए हैं। तो आज की वीडियो में आपके सामने वो तमाम तर तफसीलात रखेंगे कि क्या इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं, क्या इतराज़ात उठाए गए हैं और अल्लामा साद हुसैन रिजवी को क्या धमकी दी गई है पीर अफजल कादरी की जानिब से। और इसके साथ साथ इस बात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि अब तहरीक लबैक पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा, अल्लामा साद हुसैन रिजवी के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान क्या होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की वफ़ात को अभी चंद रोज़ ही गुजरे हैं। 19 नवंबर 2020 को अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का लाहौर में इंतकाल हुआ था। 21 नवंबर 2020 को लाहौर के आज़ादी चौक में उनकी नमाज जनाजा अदा की गई थी और नमाज जनाजा के इज्तिमा में ये ऐलान किया गया था कि अब तहरीक लबैक पाकिस्तान के नए अमीर और नए सरबराह अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के बड़े साहबजादे अल्लामा साद हुसैन रिजवी होंगे। और इस हवाले से आप देख रहे हैं कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी की जानिब से इंटरव्यूज़ भी दिए जा रहे हैं, बयानात भी सामने आ रहे हैं, लेकिन अभी 3-4 रोज़ ही गुजरे हैं कि अब पीर अफजल कादरी की जानिब से नया धमाका कर दिया गया है और उन्होंने अल्लामा साद हुसैन रिजवी की सरबराही को मानने से साफ साफ इनकार किया है। उन्होंने अपने बयान में ये कहा है कि हम अल्लामा साद हुसैन रिजवी की सरबराही को और जमात के जो नए सरबराह मुकर्रर किए गए उनकी सरबराही को हम नहीं मानते और हम उसकी मुखालफत करेंगे। और पीर अफजल कादरी की जानिब से ये भी कहा गया है जो इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात हैं और उन्होंने कहा है कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी जो कि जमात के नए सरबराह हैं वो नशई और नाअहल शख्स है और खादिम हुसैन रिजवी ने मुझसे ये वादा किया था कि इस जमात में मरूसियत नहीं होगी और हम इसकी क़यादत और भाग दौड़ जो है वो किसी अपने आबाओ अजदाद और अपने ख़ानदान के हवाले नहीं करेंगे। खादिम रिजवी जो कुछ भी करते रहे वो सब कुछ दरअसल मेरे ही कहने पर करते थे। पीर अफजल कादरी का ये भी दावा है कि तहरीक लबैक का असल बानी मैं हूँ। जब जमात बनी तो तब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी अमीर थे और फिर उन्हें जमात का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया था क्योंकि मैं पीछे चला गया था। और उन्होंने कहा कि खादिम हुसैन रिजवी ने अमीर बनने के बाद मुझसे ये वादा किया था कि मेरे बच्चे कभी इस जमात के अमीर नहीं बनेंगे। ये दावा किया जा रहा है पीर अफजल कादरी की जानिब से। उन्होंने कहा कि इस जमात में कभी मरूसियत नहीं होगी और मैं जमात का बामी हूँ। मुझसे मुशावरत किए बगैर ही और मुझसे किसी किस्म की मुशावरत जो है वो नहीं की गई और ना मुझे उसमें शरीक किया गया और अल्लामा साद हुसैन रिजवी को नया सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। पीर अफजल कादरी का ये भी कहना है कि ये फ़ैसला उनके लिए काबिल कबूल नहीं है। तहरीक लबैक के नए सरबराह का इंतखाब मैं खुद करूँगा। और उन्होंने ये भी कहा है कि साद रिजवी कब्ज़ा ग्रुप है जिसने अपने वालिद को पीछे करके जमात पर कब्ज़ा कर लिया है और उसका वालिद खुद मुझसे ये कहता था कि ये नशई है, इसके लिए दुआ किया करो। ये एक अनपढ़ है, ज़हनी तौर पर मजदूर नौजवान है जो हाफिज़ भी नहीं है। ये बहुत बड़े इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं कि वो नशा करते हैं, वो हाफ़िज़ कुरान भी नहीं है, वो अनपढ़ है, वो ज़हनी तौर पर मजदूर हैं। और अल्लामा पीर अफजल कादरी की जानिब से ये कहना कि खादिम हुसैन रिजवी मुझसे ये कहा करते थे कि इसके लिए आप दुआ किया करें। तो ये जो इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात हैं। और पीर अफजल कादरी की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि ऐसे ज़हनी बीमार शख्स के हाथ में जमात की क़यादत नहीं दी जा सकती। जल्द तहरीक लबैक पाकिस्तान का वर्कर कन्वेंशन मुनक़िद करूँगा और उसमें जमात के नए सरबराह का ऐलान किया जाएगा। और इस हवाले से अगर आप सूरत हाल का अंदाज़ा लगाएं कि 2018 के इंतखाबात में मुल्क की सबसे बड़ी मजहबी जमात बनकर उभरने वाली तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है वो अब इख्तलाफात का शिकार हो चुकी है। और सूरत हाल ये है कि पीर अफजल कादरी की जानिब से जो एक खेल खेलने की कोशिश की जा रही है, जो इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं और वो इल्ज़ामात जो संगीन किस्म के इल्ज़ामात हैं और अब कारकुनान को आमने सामने लेकर आने की कोशिश की जा रही है। जब वर्कर कन्वेंशन मुनक़िद होगा और उसमें नए सरबराह का ऐलान किया जाएगा तो फिर उसके बाद जो अल्लामा साद हुसैन रिजवी के जो फॉलोअर हैं, जो पैरोकार हैं, जो उनके साथ चलना चाहती हैं, उनके दरमियान और पीर अफजल कादरी के जो रहनुमा हैं, जो कारकुनान होंगे, जो उनके फॉलोअर होंगे, उनके दरमियान आपको फिर एक तसादुम नज़र आएगा और जो तहरीक लबैक पाकिस्तान है अब फिर आपको ये टुकड़ों में भी तकसीम होती हुई नजर आएगी। और सूरत हाल ये है
کہ اب سعد حسین رضوی کے لیے سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ وہ اس تحریک کو کس طریقے سے جوڑ کر رکھتے ہیں، کس طریقے سے متحد کر کے رکھتے ہیں، کیونکہ صورتحال یہ ہے کہ پیر افضل قادری کی صورتحال کا اندازہ آپ کو بتائیں تو یہ وہ شخص ہیں جب تحریک لبیک پاکستان نے مسلم لیگ نون کے دور میں یہ دھرنا دیا تھا فیض آباد چوک پر اور فیض آباد کے پل پر اور تفویض نموذ رسالت کے حوالے سے، تو اس کے بعد جو پکڑ دکڑ ہوئی تھی اور جو ریاست نے ایکشن لیا تھا تو پیر افضل قادری نے اس جماعت سے علیحدگی کا اعلان کیا، اور یہ جو اعلان کیا گیا تھا یہ 2019 میں تقریباً یہ مئی 2019 میں یہ اعلان کیا گیا تھا، اور تحریک لبیک چھوڑنے کے حوالے سے پیر افضل قادری نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا کہ میں چیف آف آرمی سٹاف سے اور میں پاکستان کے ریاستی اداروں سے، میں عدلیہ سے میں معذرت کرتا ہوں، کیونکہ فیض آباد چوک پر اور فیض آباد پل پر جس قسم کی زبان استعمال کی گئی، جس طریقے سے عدلیہ کے خلاف بیان بازی کی گئی، چیف آف آرمی سٹاف پر بیان بازی کی گئی، تو اس کے بعد پھر ریاست نے ایکشن لیا تھا، اور اس کے بعد پیر افضل قادری نے ایک معذرت کا میسج بھی جاری کیا اور انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کر کے تحریک لبیک پاکستان سے علیحدگی کا اعلان کیا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جیسے ہی علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا انتقال ہوا ہے، نئے سربراہ کا اعلان ہوا ہے، تو اب انہوں نے دوبارہ یہ اعلان کر دیا ہے کہ اس کا اصل سربراہ تو میں ہوں، اصل بانی تو میں ہوں، اور میں تحریک لبیک پاکستان کی قیادت کا چناؤ کروں گا اور میں فیصلہ کروں گا کہ اس کی سربراہی کس کے پاس ہونی چاہیے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی کے جو صاحبزادے ہیں علامہ سعد حسین رضوی، ان کی جانب سے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں، جو انٹرویوز دیے جا رہے ہیں، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم تحریک لبیک پاکستان کو اس مشن پر چلائیں گے جو علامہ خادم حسین رضوی کا مشن تھا، اور ہم تحفظ نموذ رسالت کے لیے ہم کام کرتے رہیں گے، اور ہم کسی شخص کو اور کسی ملک کو اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ وہ حضور کی شان میں گستاخی کرے، یا پھر حضور کی شان میں کوئی گستاخی کا کرنے کا بھی سوچے گا تو ہم اس کے خلاف ایکشن لیں گے، ہم سڑکوں پر نکلیں گے، اور جو حکومت کی جانب سے معاہدہ کیا گیا ہے اگر اس کی پاسداری نہیں کی جاتی، اگر اس معاہدے کو توڑا جاتا ہے کہ فرانس کے سفیر کو واپس نہیں بھیجا جاتا، اور جو معاہدہ تحریری طور پر ہمارے ساتھ کیا گیا اگر اس پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا، تو ایک بار پھر ہم دھرنا دیں گے اور ہم سڑکوں پر ہوں گے، اور جو خادم حسین رضوی کے نظریات تھے ان نظریات پر ہم چلیں گے۔ لیکن اب جو پیر افضل قادری کی جانب سے نیا کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ بڑے خطرناک قسم کا کھیل ہے کہ مذہبی جو ایک ووٹ بینک ہے اور جو مذہبی جو لوگ ہیں ان کو آمنے سامنے لے کر آنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے پیر افضل قادری جو ہیں وہ کیا اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو اکٹھا کر پاتے ہیں، کیا اپنے ساتھ لوگوں کو وہ اٹیچ کر پائیں گے، کیا اپنے ساتھ وہ لوگوں کو علامہ سعد حسین رضوی کے خلاف کھڑا کر پائیں گے۔ اور صورتحال یہ ہے کہ جو ورکر کنونشن منعقد کرنے کی بات کی جاتی ہے، اگر علامہ پیر افضل قادری صاحب جو ہیں کہتے ہیں کہ میں اپنا ورکر کنونشن منعقد کر کے اس میں سربراہی کا اعلان کروں گا، تو اس کے بعد اگر پھر علامہ سعد حسین رضوی جو ہیں وہ اگر اعلان کر دیتے ہیں کہ ہم بھی ورکر کنونشن منعقد کریں گے اور اس میں مجلس شورا کا اجلاس بلا کے ہم نئے سربراہ کا اور اعلان کریں گے، اور اس میں پھر اگر علامہ سعد حسین رضوی کو سربراہی دی جاتی ہے تو پھر اس کا مستقبل کیا ہوگا۔ تو جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ جس طریقے سے پہلے علامہ خادم حسین رضوی اور آصف اشرف جلالی کے درمیان جو تنازعات شروع ہوئے تھے، تو اس کے بعد پھر علیحدگی اختیار کر لی تھی، انہوں نے علیحدہ جماعت بنا لی تھی اور خادم حسین رضوی تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ بن گئے تھے۔ تو اب یہ صورت سامنے آ رہی ہے، لیکن جو ان پر الزامات عائد کیے گئے ہیں بڑے سنگین قسم کے الزامات ہیں، اور کسی کو یہ کہنا کہ وہ نشئی ہے اور وہ حافظ قرآن بھی نہیں ہے، تو یقیناً اگر مذہبی طور پر دیکھا جائے تو یہ بہت بڑے الزامات ہیں جس کا رد عمل بھی ضرور آئے گا۔ اور کارکنان کی جانب سے جو آپ نے دیکھا کہ جس قسم کا اجتماع تھا مینار پاکستان کے گراؤنڈ پر آزادی چوک پر علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے جنازے میں، اور وہاں پر اگر اناؤنسمنٹ کی جاتی ہے، وہاں پر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی اب تحریک کے نئے سربراہ ہوں گے، تو یہ ایک میسج دینا تھا، کیونکہ اس موقع پر اعلان کرنا مقصود تھا تاکہ آئندہ کو اس قسم کے اختلافات جو ہیں وہ سامنے نہ آئیں۔ اور ایک دو روز قبل علامہ سعد حسین رضوی کی جانب سے اردو پوائنٹ کو یہ انٹرویو دیا گیا جس میں انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ مجلس شورا میں یہ بات ڈسکس کی گئی ہے اور میری قیادت کے حوالے سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے۔ آزاد کشمیر سے تقریباً 17 لوگ جو ہیں وہ مجلس شورا کا ممبر ہیں، اور اس حوالے سے تمام جو لوگ ہیں وہ میری سربراہی کے حوالے سے ان کو کسی قسم کا نہ تو کوئی اختلاف ہے، نہ کسی قسم کی کوئی ایشوز ہیں۔ اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے نزدیک جو ہے جو سربراہی ہے وہ میٹر نہیں کرتی، وہ مسئلہ نہیں کرتی، ہم نے اللہ اس کے رسول کے لیے کام کرنا ہے، ہم نے علامہ خادم حسین رضوی کے مشن کو آگے لے کر چلنا ہے۔ تو ہمارے لیے
یہ مسئلہ نہیں ہے کہ یہ سربراہی کس کے پاس جاتی ہے اور کس کے پاس نہیں جاتی، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اگر علامہ خادم حسین رضوی کے صاحبزادے کو مذہبی طور پر جو مذہبی جماعتوں میں ایک چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ ان کی سربراہی نہیں دی جاتی، تو پھر یہ جو تحریک ہے یہ پھر تقسیم ہو جائے گی اور ٹکڑوں ٹکڑوں میں آپ کو نظر آئے گی۔ لیکن اب علامہ سعد حسین رضوی صاحب جو کہ ایک نوجوان قیادت ہے، ان کے لیے سب سے بڑا جو امتحان یہ ہے کہ اپنے کارکنان کو کیا وہ اکٹھا کر پائیں گے، کیا علامہ خادم حسین رضوی کی طرح اپنے کارکنان کو اپنے ساتھ وہ جوڑ پائیں گے۔ تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ کامیاب ہوتے ہیں یا ناکام ہوتے ہیں، اور پیر افضل قادری آنے والے دنوں میں کیا دھماکہ کرتے ہیں، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔